شرفمندی چارو کا بلوچستان تہا سرکاری نیم سرکاری و پرائیویٹ وانگ جا وانگ پیڑا و تی جو دا کنگا ہنتے امی اوالا چی بلوچستان تا یو کس سے بلوچستان ریزیڈیشنل کالج بزن بی آر سی استے آیانی تہا بی آر سی تربت بی آر سی کسدار بی آر سی لورا لائی بلے تربت تو کانوما تربت بی آر سی دیما مانو ساڑیاں ما ای کالج تو کا چی جیڑا جنجالی استا ایشانی چی لوٹا ای بابت شمار ما سرپدی دیا اچو کئی کالج تو کا دو ست بیس کے ساتھ نو دربر وانگا ہنتے بلے آئین چی جیڑا آئین چی جنجالی استا ایشانی بابت شمار ما سرپدی دیا نوما رہے نو دربر جو سکنے انٹر کالج انتظامیہ پرنسپل جو سکنے کیا آئین چی جیڑا میں نام واجد علی اختری من سیکنڈ ایئر کلاس پری میڈیکل ایک اسٹوڈینٹ یا او کالج مسئلے اگر میں گپ بھیجنے مار سے اچار روچوں بھی دیے واس کم میں اولی او وٹل پرابلم ہمیشہ کی شارٹیج آف ٹیچر ارچ دار یہ برو آوتی مسئلے اب تربت علاقہ تو کم شوشی بی آر سی چونکہ مزانی ایک سیمی گورنمنٹل کالج یک بلوچستان ٹاپ کلاس ادارے بھلے مارا ادا یک اردو یا کہاوت استے کہ سوتیلی ماں جیسا سلوک میں گما ہما سلوک کنک بو گائیں اگر بی آر سی توربتا ماں بی آر سی لورلائی گما کمپیئر بکنے اور بی آر سی لورلائی کے را 53 یا چی ابو لیکچرار استا یہ تو کا 18 اور 19 گریڈ ہم لیکچرار موجود تھی بھلے میں بد نصیب ایشی میں اگر اسٹاف ہے تو کستیاں اکاؤنٹنگ کرنے اڑا 18 اچھی اوفتر نہ رسی آئیے تو کا ہوں موسٹلی لیکچرر آرٹ سبجیکٹ نگاہ سائنس سبجیکٹ میں کرا ایچ ٹیچر نیستے فزکس سے دو ٹیچر ہم البتہ ٹرانسفر بتگا پرنسپل صاحب ریلیف داتے گا ماں یہ چیز اچھی پریشان ہے کہ پرنسپل صاحب چیا ریلیف دیا گا اولی گپ وہ ایسے کہ تو بعد نہیں دے گے ٹیچر میں واسطہ بیار دے گے ایکسپیرینس امیچ ٹیچر رستا میں بلوچستان علاقہ تو کا تو آیا بیار مارا بے دے حالانکہ تو پتا گنتے آئے ٹرانسفر کن گئے ہمیں کہ چنندے ٹیچر بچے تنگا اکا دکا آئے ہم تو بر گئے ایشو اما انڈیا یا کاوتی استے کہ جورو کا غلام ماں پرنسپل کے راروت در ہمیں کہ مارا ٹیچر بیار بے دے یا ٹیچر ٹرانسفر مکا پرنسپل شی من بے بسن لاچارا ڈائریکٹر یا سیکریٹریٹ لیول اچھی منا یا کھوکو میں کہتے ہیں ہارڈری کہتے ہیں کہ تو اچھا ریلیف بے دے یکی منی ٹیچر ازام آتے ہیں یکی منی نماز سکیں یکی منی وسر کے شم بے دے بس آ ریلیف کنتے نو ما ادا بیچارنگ مظلوم ان ڈولا نندی احتجاج کوت نہ کنے چیک میں ایک انچی ادارے کیا یعنی اسٹوڈنٹ انا شوت نہ کنا نو ای لائبریری بند کنک بتا کیسی سرا سرچنگ کنے وائس را کیس کنے او دو سال نی لائبریری بند دیں او سفر ماں کن گائیں امائی کے جرم کو تا امائی سرا کے سزا لاگو بوگی آ واجا کوئٹیا نشتا ڈائریکٹر لوگا نشتا سیکٹری لوگا روتیاں روپانے کی چوکی داریں چی آئیے ادا چی سیلری پرووائڈ انگا کنک بوگا بولے سفر کے کن گائیں اسٹوڈینٹ بےچارا کرنے گا پرنسپل صاحب کو شین کے تو اسی واسطے چیز بھی کام پرنسپل صاحب شی میں بے بسن بے لاچار اگر تو بے بس ہو لاچار ہے اوڑا تو بی آر سی طور بتا کے چیا تو برو بین دگے جا گئی ہے ادھر پر چاہتے گے مستری مسئلہ ایسی کہ ماں دگے جا گیا چی تو پرنسپل نے سلیکٹ کرنے پرچہ میں بی آر سی طور بتا چی سینئر لیکچرار ہاں یا سینئر ٹیچر ہاں امود اچھی پرنسپل چیا الیکٹ نہ کرنے جی کہ اثر پدا اس سیٹ اپ بابت اچھی ہے کہ بی آر سی کالج سیٹ اپ اور ڈگری کالج سیٹ اپ ایک باز والا فرقی استے اڑا دنی مردم سے سنبھالت نہ کرنا منگوشی کے ریدر دن کے ڈننا چاہیے مردم بھی ایسے سنبھالی ہمیں داچی ایک ٹیچر الیکٹ کنک بھی پرنسپل یہ واسطہ اما اے کہتے ہمیں چواڑو جنجالا ایسا مسئلے حل کرنے کے واسطہ زیادہ بہتر ثابت بھی سر شیم روج سعید ہے میں پس نے تعلق دار ہوں سیکنڈ ایئر کلاس میں اسٹوڈنٹ ہوں ماں ادھر بی آر سی طور بتا تقریباً 7 تا چی وانگا ہاں وہ ماں ادھر 7 تا چی جب تک ماں ادھر داخلہ زورتا میں مسئلہ و جیڑا گمی استا چلا گا ہاں نو تاکہ ماں سیکنڈ ایئر کلاس تک ات گئیں امی گپ امی مسئلہ کے منی سنگتا منی کلاس فیلو گوشتا یہ بالکل ہی گپ راستا اب سال بھی ماں یہ مسئلہ گوش دار گائیں ماں آرٹی مروئیں پرنسپل میں گپ جنے آؤشی بس بوتا ٹیچر اپوائنٹمنٹ بن کہاں ہاں ماں تقریباً 20 سال اب سال ماں دا نشتی گوازے نہ گائیں اچ نہ بو گائیں ادا اس کی میں گین دک بو گائیں جی ڈک بو گائیں میں کیمسٹری ٹیچر ات کا یک کی او آ یک ٹیچر ہی بھی آر او اب تب تش تش پیریڈ گی آنو ادا کے مار سیکنڈ ایئر اسٹوڈنٹ ہوں لیکچر بدا فرسٹ ایئر کلاس ہوں لیکچر بدا اڑا آئیے ضرور یک تجزیہ اچو نبی کیا ہمارا صاحب بکا کہ یک پیریڈ ہی ابھی
دبائی دے ماں وامی گپان کوشن کے مارا شاہ دیں دے کہ ٹیچر بھی باس گیشتر سینئر ٹیچر مارا بھی دیاں او مارا اچھو کے سہولت ایک چیز دے نیس تھی کہ ماں یا کالیا سرپت دے رہے ماں انچو پورے دیکھ جیل یا توکا ہیں بائی دے کنچی کمیونکیشن ہی چیز دے مارا بیرسی کہ ماں آئے چیزا چی بالکل ہوتی آلاتا سرپت دے رہے کہ میں ملک کے توکا نشتے ہیں آلات بوا گا چیز بوا گا میں لوگ مردوں پریشان ہاں مارا اس آلات آل کرنے کے اس ذریعہ نہیں اس بائی دے ایک چیز دی کمیونکیشن ہی مارا اویلیبل بھی یا کہ انچی ٹی وی چیز بھی بھی آئی تو کوئی نیوز اویلیبل بھی میں ایک چیز چینل کم سے کم گھنٹے یہ واسطہ چارت کو بیکن ہے مارا سہولیت کم ہوتی ہے بھی او میں کلاس یا لوش مدرو گندگا یہ کلاس کسی بھی وقت میں سارا قبض کرنا ماں تو وہاں لگا سر ماں کلاس وہ دیکھے جاگا ہونے سرکاری اسکول یا انو تو برو یہ حساب کلاس نہیں گوانٹو کی زنزلہ یا کہ چیز بھی ماں ادرو میری وہ تو برو میں سے سر آلہ بچا میں سے تو کا سر میں اس بات کم و شر بھی کم مکس کا فورم بھی ماں انسان چکی ماں جانور ہی چک نہیں کہ مہاراج میں سے تو کا انچو سر ہمیں حساب نہ صفائی اس نہ چیز اس ایچ اویلیبل نہیں ایچ یا کنچی چیز اویلیبل کنک بھی کہ میں میس کم سے کم صاف بھی امود مردم نیندی ورگ ہوا ورگ جگہ صاف بھی میں کلاسز کم سے کم چینج بھی بی آر سی اسٹوڈنٹ بی آر سی کالج بی آر سی کالج سر ماں نام اشکتا ماں و احرام ہوتے ہیں کہ چونے ادارہ ہی بھی اب ماں دات کہیں کہ سیون تک داخلہ دورتا ماں وات کے میں اشی مانا اشی چکیش گرامر اسکول ریپوٹیشن و بعض بہترین بی آر سی پچ کرنے کا اشکی پر بی آر سی نام ہے واسطہ ہے اسٹوڈنٹ کہاں کے بیالیس ہزار سال ہی دیا بیالیس بیالیس ہزار ہے اچ نبو گا میں نام سکندر بلوچی اور ماں سیکنڈر اسٹوڈنٹ ہے ایک طالب علمیاں ساری ایک پرنسپل صاحب تھا پرنسپل کوسو صاحب آئیے بدلو آئیے انچو محنت انچو قابل بھی تھا کہ 22 کروڑ پروجیکٹ تو گند گیا نو ادھر روڈ کہ ادھر آ مرد 22 کروڑ پروجیکٹ جو اسے یہ کالجا گتا ہو داتا وہ یہ پرنسپل دات نہ کہاں یہ سیکٹری نہ لکھنی منشی پرنسپل نہ لکھیں کہ آ پرنسپل 22 کروڑ پروجیکٹ گتا داتا یہ پرنسپل جو یہ پرنسپل جو ایچ کو نہ کہاں آئیے بس کار ایسے اسٹوڈنٹ سر سکتی بھی کہاں اور یہ جو اس پرنسپل کو شکایت کہ من جیسا مطلب ایچ نے بھی انو جو استیں پرنسپل صاحب وائی گپ جا کے مان جو استیں سیکٹری صاحب وشتا وانا پنچ کا سے نام بھی دے ماں پوسٹر لگنی پنچ کا سے نام بھی داتا آ پوسٹر لگتے گا فیسر نشتے گا لکھ ایچ نہ دانا ٹیسٹ نہ انٹرو بس پوسٹر لگتے گا نشتے گا اب تشت کا سکوائٹا نشتا لائبریری بجر یا داتی اکاؤنٹنٹ آ کوائٹا نشتے گا تن کا گرنگا ہم دچ ریلیف بھو گائیں سرپند چارو کا انچو کے شما اسٹوڈنٹ نے نودر برانی شما گپ ہوئی داشت کے اے کالج تو کا کہ اپتا چے بغیر تا کہ دواز دا ایدا نودر بر وائنک بوگا بلے ایدا تنا ایو کا یک کیمسٹری لیکچرار یستے کیا کچھ دار جامنندی محمد عمران آ میگو مامرا داری کن گئے محمد عمران صاحب ارم جس کنے سر تمہارا می گپ اپ کوش کے اے کالج تو کا ایو کا تو اے کہ دا وانے نہ گئے او تو امک روچ ایک کلاس گر تو چھ محسوس کنے گئے تو بے بدچے ہوشے سر محسوس تو چنے ماں ٹیچر میں کارس تو آنے لگے چاہے ایک کلاس بھی چاہے پنچ کلاس بھی ماں آنے نا پما ما اسٹوڈنٹ سر ہے ارتا میں گپا سرپند بھی مشما چیز سکی مشما چیز ایل بھی کا باقی ظاہر مسائل تو با میں کرا بھی مسائل ہستا نو ایک کلاس میں گرا تو آئے خطر میں ویل پریپیئر با مارا مسرا کلاس ہینڈل کرت کنا مارا مسرا کلاس روانت کرت کنا انو ماں لگاتار چار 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 پنچ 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 گلاس گران ہچ مسئلہ نہیں باقی میں جند ادارے میں دا ہشت کلاس گرام مارا افسوس ہچ ارمان نے باقی مارا صرف افسوس اے گپا کہ مطلب اے حالت نے تو کا بھی میں دا ٹیچر استا موجود ہوں اتھی کلاس گران پد بھی میں اسٹوڈنٹ استا آ رسپانس مارا نہ دیا چر مند چارو کا آنچو کے نو دربر ہوتی آیا لو ایکانش میں دیمن درشان کرنے کا ہوتی کال جے جیڑے جنجلے کی شکا انو فرسٹ ایئر اسٹوڈنٹ میں گم امراداری کرنے کا وائٹ فیس تمہارا بوش کش میں کال جے تو کچھ مسئلہ میں مسئلہ شی سجنے چھ مستری مسئلہ میں لائبریری اگی کہ ادھا میں لائبریری جو ہستے ہیں مات کی تکن دو سال بھی بندے میں لائبریری شتا ہو کچھ کہاں کہ 46,000 کتاب گا رہتا چی وہ ہمیشہ چی بورزا چی کوئی اٹھا چی لائبریری بند کرنا بھوتا وہ میں ٹیچر ہمیشہ چی تیاری کو تو آت کو اتنا کنا مار یدار چل سے لیکچر دات کو اتنا کنا یعنی یہ میں واسطہ بلایا مسئلے ہی وہ ماں شو اتنا کنا جو وطی میں لیکچر سمت تو دیکھ کتاب ہمیشہ تیاری کو اتنا اگزام واسطہ وانت کنے من نام مراد جان میں کلاس فرسٹ ایئر سے تعلق داری منا تقریباً 5 سال میں وانگا ماں شروع چی اتکا گا ایدہ چی میں اچھی قابل ٹیچر بھی لاتے ہیں بھتے گا تقریباً اب بیستی اندازہ بھتے گا گیشتر بھی میں گوشت گا کہ میں جب سے اتکا گا آ صرف راو گئے تو گا آ چی دن چی شوتے گا لوڑ لائی بی آر سیا اور آو دے چی تائیں گری یک ٹیچر ہی میں نے اتکا اور اسی بارے ہو جائے چی ہیں اور سامی چو میں سمجھا گا کہ بی آر سی ایک تجربہ گا بنانا گتا بلکہ ٹیچر چودن چی کہاں تھے یہ تو ادھر بس وہ تھی سکے کے واسطہ کہاں تھے اور چمدہ چی سیکن تھے اور چی دن چی روان تھے آؤ دے وہ نالج ٹرانسفر کرنے تھے اسد برکت میں پسیو اسٹوڈنٹ ہیں
او منی مسنے چیز ہمیشہ معاشہ کی میں بی آر سی چشکے شرعی ادارے مارا دس کپتہ بلوچ نیوسا کاس کر تور بتے گا نہیں اسے کمزوری ہمیشہ کے سیاسی لیڈر مارا ایچ انٹرسٹ نہ دے گا میں نیم گا نہیں آ کے میں مسئلہ چیاں منی کو سیاسی لیڈر کی دسمندی کے آپ یہاں باتیں میں مسئلہ چیز میں سرف ایک بیکنا منی نام نورسکان ہوں پسٹر سے تعلق دار ہوں ماں یہ چیز افسوس ہے ماں گوشاں کہ بی آر سی بلوچستان تو کا بلا یاد آ رہی بھلے تنگا کمپیوٹر لیبے تو کا ایچ انٹرنیٹ سسٹم نیستے اور دنیا مار سر اس تم ماں تنگا ایچ ندان ہے دیکھ چی بوگا ہے دنیا ہے چکا اور یہ چیزیں ہمارا ہم سٹ باس افسوس ہیں میں نام عبدالوحید قادر ہیں ماں پسٹر کلاس تعارف دار ہوں مستری مسئلہ کہتے ہیں کہ جنریٹر ہے کہ میں کرا بجلی ہے اور دیکھیں لوڈ شیڈنگ بھی تھی جنریٹر راستے میں کرا ہی رہی شی وسط فیول دیا نبو گئے ماں بار بار پرنسپل کو مہم گپ جتا اس کا فیول وسط فنڈ دیا نبو گئے اور بجلی کی رواں خاص کر ایگزام آنے ٹائم میں اسٹوڈنٹ تیاری کرنے وسط بعض پریشان ہے تکلیف ہوں من نام عرفان عبید ماں چھ پسٹر اسٹوڈنٹ تعلق دار ہیں اور دم ماں 2007 تک کے آتے وہ فیس اتنا 18,000 وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ فیس بڑھان بتا 18,32 بھلے اما کے بورڈ ہے اسٹوڈنٹ بھوت کا 9th 10th پاسٹر سیکنڈ ایئر کیا ہاں بورڈ پوزیشن گیتا بڑا آنا اسکالرشپ رستہ آٹے ماں آنی فیس معاف کرنے کود جیسے کہ 18,000 گیتا بڑا 18,000 بھوتا وہ دی فیس بڑھانے بھلے انگا اسکالرشپ اما بھائی سرا اشتا تھا شرما دے چارو کا انما بی آر سی کالج بایولوجی لیبی تو کا مات کا گیا انما ساڑی میں گما پارس عبداللہ کے نو دربری آئی ارما جس کنے سنگت مرا بگوش کے شمائے دا لیبی تو کا شمائے چھی پریکٹیکل آسراتی آستا شم پریکٹیکل بوگا پریکٹیکل در موسلی نبے گا سر اگزام ٹیما کم باز جس سو پیس وستا سر کم باز ماں لیکن موسلی دا پریکٹیکلی چیز نبے گا سر جس مطلب اینی اورلی گوشان سر ٹیچر مطلب اینی واننا کتاب ترو اچھی لیکن پریکٹیکلی سر یہ لیب بند ہے اور مائکروسکوپ سر جو یہ رہے ہیں سر یوز لیسا فنکشن لیسا بعض مائکروسکوپ وستا کپتے گا شان کستے مطلب خراب ہیں شان کستے کس شرکنگ وستا یعنی کوشش نکا اور دا سر اللہ تھی پروجیکٹر وستا یہ آستا یہ بھی یوز نہ بے گا اشار مندی چارو کا نو بایولوجی لیب انچارج میگرما امراداری کنے گئے وجہ تو مرے بوش کے نو دربر ہمیں گپا گوش گا کہ دے کہ بایولوجی پریکٹیکل نبو گا اور وہ دے کہ چھکا سو دے کے نزدیک بنتے یکی دو پریکٹیکل کنک بیتے ہیں صرف پیشدار گئے وستے کے مطلب پریکٹیکل بنتے تو بہت اچھی ہوشے سر میں یہ گوشک لوٹوں کہ ہر ٹیم بھائی کہ اسٹوڈنٹ نے تقریباً گیشترے کلاس ہم دا لیبارٹری تو لگ گا ہم ہی خاطر ہے کہ آنی ساتھ ساتھ آنی ایکسپیریمنٹ ہو ہم دے وہ گایا ہما سبق کہ آنا استاد وانی لندہ یہ پریکٹیکلی آہی دا باقاعدہ کہنا کو پیش دار بو گائی اور ادا چکاس کے نزدیک بند روستانی پتا یک جگہ ریویژن کھنک بھی اور ہن چونکہ نو دربریا ساری ادا گوشت گا کہ سامان پیش دار کے نمود نمائشے گا واقعی شاید تو بعض سامان ہستی کا خراب ہاں بھلے شانی بدل ہوں میں کہہ رہا یہ رہا میں کہہ رہا اسٹور ہر ٹمبا کی دا پریکٹیکل با آہنا ما کشی اسٹوڈنٹ نا ہماہنی ذریعہ پریکٹیکل کرنا ہی نہیں شرمندے چاروں کا انو مادا بی آر سی کالج اب تمی مکتب اتکا گئے بھلے ادا ماں گند گئے کہ دا نو دربرانی اما کے کچھ کے ہستے ہیں چلو نو ہی چلو نو کے یک کلاس تو کبھی تنگ اڑاؤ دو وانا کلم اثر مند بھی تھی بی آر سی کالج کی شی ای جاو رالا انو اما اپتے کلاس کے مکتبی آکل بلوچ میں گم امرا داری کن گئے سنگت تم رامی گپا بگوش کے شمایدا کلاس تو کو وانا گئے شمی چلو نو کے تعداد شمی گڑا وانا چھونا وانا گمی شی اللہ شکر جاری بل میں بعد میں پرنٹس پر گمی درخواست کنا میں سیکشن دو بک تینا کر نو سال میں کٹتا دیما انشاءاللہ میں کلاس دو بک میں وانا کو 70 بھی انو میں تعداد سک باز میں وانا تو مشکل ہو گئی شرم مندی چاروں کا انما دا بی آر سی ایک لائبریری کے ہستے لائبریری کار تنی ودی سرجم نبوت تھا ادھر گا تھا انو بی آر سی نو دربری میں گم امراداری کرنے گئے سنگت ہمارے بوجھ کی کار کدی کدن تک اوشتا تھا اسے سبب چین پر چھ لائبریری کار اوشتا تھا اسی تقریباً سال کپی دو سال مطلب لگ بھگ سارے کپی بیتی دو سال نزدیک آئے کسی کار اوشتا تھا ماں کس نے یہ لائبریری ہمارا اسٹوڈنٹ نے خاص کر نودار برانا سخت ضرورت تھے شی تو کا کہاں شی وانتے ایگزامنیشن پریپریشن کرتے بھلے شی شنی نالائکی وجہ بارچی سبب تو کنا یا کہ برزا شنی فنڈ رسٹگن تو یا کہ میں چینج کرنے گا یوٹیلائز کرنے گا نیا یا تو کس نے ٹھیکے دار وتی سستی وجہ چی مگر بہرحال تقریباً سال کپی بیتی دو سال لگ بھگ اسی کار اوشتا تھا اشار مند چارو کا انما بی آر سی ہاسٹل دما دیما اوشتا تھا کہ یہ ہاسٹل سینئر نو دربرانی ہاسٹل ہے دا کم از کم گوشا کمی بیتے کہ 120-130 نو دربر ہے دا جامنند بیتے انو میں گما استاد امراداری کنے کہیں سر تمہارے گپا گوش کے شمائی ہاسٹل دیما کے لکھتا کہ چار ونگائن نام لکھتا اسی رابن چیا
سر اس نے راہ بند یہ کہ ہر ایک ونگ گیا ایک ہاؤس ماسٹری بھی تھی اور اسسٹنٹ ہاؤس ماسٹری بھی تھے ہر ایک ونگ تھا پچاس یا ساٹھ بچک بنتے ہیں اور اسی کے ساتھ درمیان مقابلہ بھی کمپٹیشن بھی تھے ایجوکیشن مقابلہ بھی اسپورٹس مقابلہ بھی تھے اور اس نے صفائی حوالے سے مقابلہ بھی مقابلے بس شام میں انعام دیا نے سر مدد چاروں کا چونکہ بی آر سی اے اما کے لائبریری کے اور بلڈنگ کے ماوڑی کے جیڑا ہستا امی درگتا ادک نو دربرانی وستا پریکٹس گوازی وستا کے ماڑی سر میں کا بوجھ امی چو باز ہے کہ یک ٹیچر ہے بلکہ پنچ پنچ کلاس شش شش کلاس کی نے اور دو مہینے پچھنے کے ٹیچر انٹرسٹڈ بھی نہ یہ ادارہ نے تو کہ آگا انٹرسٹڈ بھی نہ پرچہ کے شان کسی نے کہ پروموشن شنی نبی پانچ دہ چار دہ سال گزی پوٹس پہ تھا بلے پروموٹ نہ بان سیونٹی نہ تا ایٹی نہ استیا شوت نہ کنا ہمیں تو بالکل اسٹاپ آن اسی اچھے یقیناً دل پروش ماں پر چھے یہ ادارہ وہ صرف ہفت گھنٹے اشت گھنٹے وہ ادارہ نہ بلکہ ادھر بیس چار گھنٹے تو موبائل ہے ترا کار کا نہ کپی تو ادھر اتھی کلاسان چھے علاوہ بھی پریپا تو روے شپا تو روے ایکسٹرا کلاس گرے تو شپا روے ادا اچانک وزٹ کنے تو ادھر بیس تو چار گھنٹہ تو موبائل ہے ادھر امیچو ایک کیڈٹ کالج ہے اسٹاف میں یا سسٹم میں ہمیں بڑا ہستے ہیں یہ کالج ہے بی آر سی ہے بلے نو جرنل کیڈر انچو کے پروموشن بھی یا کہ عام ادارہ انچو پروموشن کے بھی وہ اسٹاف ہے کالجا نہیں ادا بی آر سی آ بوگا نہیں تو اسی اچھے میں ٹیچنگ اسٹاف دلپروشن اور بعض ہستے نیا ہاں بلکہ بعض اگر ہمیں کالج تو کا ہستے ہیں کوشش کرنا میں جنرل کیڈر بھروں کہ ادا میں پروموشن ہستے اسٹاف ہیں میں جنرل کیڈر بھروں تو شرط رہے ادا میں مستقبل ہستے شرط بھی بلوچستان ریزیڈیشنل کالج تربت بازیں جیڑا جنجالی آماچن اگا چیف سیکرٹری بلوچستان دمگے وزیر و سینیٹر ای اوالا دلگوشی ندا طلبہ ایکشن کمیٹی ردا اے کالج بند کنے کے اما پندل کے بنداد بتگا علم آ سوبمت بنتے شرف مند چاروں کا نمنا رضا بھی دے کیمرہ مین ایاز اسلم امرایا ماجد سمد وش نیوز تربت کے